ویسٹ انڈیز کے خلاف پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ، پلینگ 11 نمبر 1 کیپٹن اوپنر بابر اعظم، ان کا ساتھ دیں گے وکٹ کیپر بیٹس مین ایز یوزول محمد رضوان، ون ڈاؤن پوزیشن پہ ہارڈ ہٹر فخر زمان، مڈل آرڈر کے اندر شجیل خان، ان کی پوزیشنز آگے پیچھے ہو سکتی ہیں پروفیسر محمد حفیظ۔ یہ سچویشن کو دیکھ کے، میچ کی سچویشن کے اس لحاظ سے ان کی پوزیشنز آگے پیچھے ہو جائیں گی، سوئے مقصود اوپر آ سکتے ہیں یا نیچے، یہ میچ کی سچویشن پہ ڈپینڈ کرتا ہے، مگر یہ نیچے ہی آئیں گے، نیچے آرڈر میں عماد وسیم اور حسن علی ان سے پہلے آ سکتے ہیں، پوزیشن پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی، فاسٹ بالر محمد حسنین اور لیگ اسپنر عثمان قادر۔ کافی اچھی ٹیم ہے یہ۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔